किस खातिर है मैंने नस्लें कुर्बान की, कितने वादी तू मारेगा, मेरे हर बेटे ने खाई कसम ईमान की। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, यौम यकजहती कश्मीर 5 फरवरी को हर साल ये दिन पूरे मुल्क में मनाया जाता है। हम अपने इस अज़्म को दोहराते हैं, कश्मीरी अपने इस अज़्म को दोहराते हैं कि भारत की जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं, जो भारत का कब्ज़ा है मकबूजा कश्मीर पे, उससे जान छुड़ाई जाएगी, आज़ादी हासिल की जाएगी। और इस आज़ादी के हुसूल के लिए बहुत से कश्मीरी नौजवानों ने अपनी जान का नजराना भी पेश किया है। पाकिस्तान की हमेशा से ये कोशिश रही है, हम ये कहते हैं कि कश्मीर हमारी शहरग है, और आज के दिन भी एक बार फिर तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की तरफ से इस अज़्म को दोहराया गया कि हम कश्मीर के लिए उनकी आवाज़ में आवाज़ मिलाए खड़े हैं, और ये सिलसिला जारी रहेगा और हमें कभी भी कोई भी एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता। आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि अब तक क्या कुछ हुआ और क्या कुछ मजीद होना चाहिए, मौजूदा हुकूमत की क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या हम सही समत में हैं। आज जो हमने देखा कि PMLN की लीडरशिप, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से, प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से जो आज के रोज़ तकारीर हुई हैं, उन तकारीर की रोशनी में भी बात करेंगे, और साथ में जो सन 2019 में भारत ने मकबूजा कश्मीर में किया उसकी बात भी करेंगे। और फिर उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा में हमने उस इशू को रेज़ किया था, लेकिन उस इशू के वहाँ पे रेज़ करने के बाद भी आज भी सूरत हाल वैसी की वैसी है। ह्यूमन राइट्स वायलेशंस आज भी कश्मीर में उसी तरह से जारी हैं, लेकिन आखिर कब तक। डिस्कशन के लिए हमारे मौजूद मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया, उनका तारुफ कराए देते हैं। हमें ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार नज़ीर लगारी साहब ने। लगारी साहब को बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार साबिर शाह साहब ने। साबिर शाह साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो टुनाइट। सबसे पहले नज़ीर लगारी साहब, आपकी तरफ आते हैं। कश्मीर हमारी शहरग है और ये नारा के लेके रहेंगे आज़ादी, तो ये नारा तो बच्चा बच्चा जो है हर बच्चे की ज़ुबान पर है, पाकिस्तान में, कश्मीर में, इंटरनेशनली भी। और कोशिशें पूरी दुनिया में हमेशा से होती चली आई हैं, चाहे वो पाकिस्तानी लीडरशिप की तरफ से हों या कश्मीरियों के अपने जो हैं वो प्लेटफॉर्म्स के जहां से वो प्रोटेस्ट करते रहे हैं। यूरोपियन पार्लियामेंट के बाहर भी एहतजाज होते रहे, वहां पर EU सेंटर ब्रसल्स बना हुआ है, वहां पर भी इसी सिलसिले में एग्जीबिशंस भी कंडक्ट की जाती हैं, बताया जाता है दुनिया को कि देखिए भारत कश्मीर में क्या कर रहा है। लेकिन ये मसला हल नहीं हुआ है, कब होगा और कैसे होगा, मुश्किल सवाल है। लेकिन क्या आपको लगता है कि हम किसी डायरेक्शन में हैं? बहुत शुक्रिया। आज यकजहती कश्मीर जो है पाकिस्तानी अवाम का, जिसको हमने शुरू किया था 1975 में, जब शेख अब्दुल्ला ने और इंदिरा गांधी ने अपने एक समझौता किया था, एक मुआहदा किया था, जिसके तहत उन्होंने इक़्तिदार में हिस्सा लिया था एक बार फिर। यानी उनके वालिद के दौर में गिरफ्तार हुए थे, उससे पहले वो वहाँ पर वज़ीर आज़म रहे आज़ाद कश्मीर के, और मुख्तलिफ हैसियत थी। फिर मुख्तलिफ हैसियतों में मुज़ाकरात करते हुए ये फिर 1975 को जब इनका समझौता हुआ, डायलॉग इनके 1974 में हो रहे थे, 1975 में जब समझौता हुआ तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस पर प्रोटेस्ट किया और कहा कि असल फरीक जो है वो शेख अब्दुल्ला नहीं है, असल फरीक पाकिस्तान और इंडिया हैं, और हम कश्मीरी अवाम के साथ अपनी यकजहती का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि कश्मीर के अवाम ने यह फैसला करना है कि वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या नहीं रहना चाहते हैं, या इंडिया के साथ रहना चाहते हैं। लेकिन इसका मौका उन्हें नहीं दिया गया है, और ये अक़वाम मुत्तहिदा की एक नहीं, एक से ज़्यादा करारदादों में, और ये करारदादें भी इंडिया की रिक्वेस्ट पर पास हुई हैं, और इजलास भी इंडिया की रिक्वेस्ट पर बुलाए गए थे। हमारे यहाँ तारीख में बहुत सी संगीन किस्म की गलतियाँ होती रही हैं। 1948 की वो गलती, जब हम बिल्कुल श्रीनगर के करीब पहुंच गए थे और श्रीनगर का एयरपोर्ट हमारे मुजाहिदों को जो रिजिस्ट कर रहे थे, हुर्रियत पसंदों को जो मुख्तलिफ इलाकों से चलते हुए रिजिस्ट करते हुए वहां तक पहुंचे थे, उनको रोकने का हुक्म दिया गया और उनको कहा कि वापस पलट जाएं, अब आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। और ये मौका था उसी खास लम्हे में, अगर ये रात तक चलते जाते तो शाम से पहले वहां पहुंच जाते, लेकिन उन्हें रोक दिया गया, और वो अगर एयरपोर्ट पर पहुंच जाते तो फिर इंडिया कभी भी दाखिल नहीं हो सकता था। ये क्यों हुआ, कैसे हुआ? जिस तरह से हमने बहुत सी और इंक्वायरियां नहीं की हैं,
اور اگر انکوائریاں کی ہیں تو ان کی رپورٹ نہیں آئی ہے. ہمیں اس بارے میں معلوم نہیں ہو سکا کہ پاکستان کی افواج یا پاکستان کے وہ مجاہد جو لڑتے ہوئے وہاں پہنچے تھے وہ کیسے واپس آئے اور ان کو کیسے واپس بلایا گیا, ان کو ہارڈ کیوں کیا گیا, یہ بات آج تک کوئی نہیں جان سکا ہے. لیکن کشمیری جو ہیں وہ اپنی جدوجہد ڈوگرا راج سے لے کر رہے ہیں. وہ ڈوگرا راج کے زمانے میں بھی ڈوگرا کے ماتحت اور انڈیا کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تھے. ان کی پوری جدوجہد ہی ایک علیحدہ جو مملکت بن رہی تھی. دیکھیں وہ گنگا ویلی کا حصہ نہیں ہے, وہ انڈس ویلی کا حصہ ہے, اور یہاں کی اکائی ہے, یعنی قدرتی اکائی جو پاکستان کی ہے. ہم آج سے نہیں کہہ رہے ہیں, جو ہم سندھ کہتے ہیں تو یہ سندھ وہیں تک ہے, یعنی جہاں سے جو ہے انڈس شروع ہوتا ہے وہاں سے لے کر جہاں تک انڈس وہ کرتا ہے سمندر میں جاتا ہے وہاں تک یہ ایک خطہ ہے. ہم نے ایک نظریاتی مملکت بنائی اور ہمیں ایک قومی مملکت کی طرف بڑھنا چاہیے تھا, نہیں بڑھ سکے. اس کی وجہ جو بھی رہی ہو, اور اقتدار کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو مقتدر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اپنے لیے یہی سمجھا تھا کہ پاکستان کو قومی ریاست بننے کے عمل سے آگے نہ بڑھنے دیا جائے. اگر یہ قومی ریاست کا بننے کا عمل ہوتا تو یہ سارے مسائل ہی پیدا نہ ہوتے. ہم نے فرقہ وارانہ ریاست بنانے کی کوشش کی اور ہمارے وہی نتائج ہمیں حاصل ہوتے رہے. میرا خیال ہے کہ کشمیر کا الٹیمیٹ جو مقدر ہے وہ پاکستان ہے, پاکستان کے ساتھ رہنا ہے. اور کشمیر میں یہاں تو لوگ ہوں گے جو اس طرح کی مخالفت بھی کر لیں گے, لیکن کشمیر کے اندر جو وادی کشمیر ہے اور جو جموں کے لوگ ہیں اور جو لداخ کے لوگ ہیں, چاہے وہ کسی مذہب کسی فرقے سے ہیں, لیکن اکثریت مسلمانوں کے, اور وہ رہنا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ, آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں انڈیا سے. اب یہ ایک پورا پروسیس ہے, اس کو کون کرتا ہے؟ ہمارے یہاں ایک نیریٹو یہ اسٹیبلش ہوا کہ طاقت سے مسئلے حل نہیں ہوتے ہیں. تو آپ کے پاس ڈائیلاگ کا مسئلہ ہے, کیا بھارت ہمارے ساتھ ڈائیلاگ کرنے کو تیار ہے؟ میرے خیال میں بھارت اس حد تک تیار ہوا تھا جب ہم نے شملہ میں جا کر مذاکرات کیے تھے تو کہا تھا کہ جی اچھا ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ دو طرفہ معاملہ ہے اور اسے دو طرفہ حل ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ اب بہت عرصہ ہو چکا ہے اور 46 سال سے بلکہ 48 سال تو ہو ہی چکے ہیں اس سمجھوتے کو. اگر یہ عمل نہیں کر رہا ہے تو پھر ہم دو طرفہ جو ہمارا معاملہ ہے اس کا ہم انٹرنیشنل معاملہ بنا لیں اور ہم دنیا کے پاس کہیں کہ جناب دیکھیں یہ معاملہ دنیا کا ہے. اب اقوام متحدہ آئے, سلامتی کونسل آئے, دنیا کے تمام ادارے آئیں, دیگر ممالک آئیں, اور جو خاص طور پر جو ہماری دنیا میں وہ جو 5 وہ ہیں جو سلامتی کونسل کے مستقل ارکان ہیں وہاں پر, اور جہاں پر یورپی یونین کا ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر, اور جہاں دنیا کی بڑی طاقتوں کے دارالحکومت ہے وہاں پر, ہمیں اپنی آواز بہت مؤثر طریقے سے پہنچانا چاہیے. یہ سالانہ ہم جو ایک رسمی روایتی یوم یکجہتی کشمیر, سلامتی کونسل میں ایک تقریر اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ آپ کو شاید اتنا رزلٹ نہیں دے گی اتنا رزلٹ آپ کو عملی اقدامات. نذیر لگائی صاحب, آپ نے بڑی خوبصورتی سے ساری تاریخ بیان کی اور ابھی جو موجودہ صورتحال ہے وہ کیا ہے, مستقبل میں کیا لائے عمل ہونا چاہیے, اس پر بھی بات ہوئی ہے. صابر شاہ صاحب, ڈائیلاگ کی ابھی بات کی کہ یہاں تو ڈائیلاگ ہے, ابھی لغاری صاحب نے کوٹ کیا, ڈائیلاگ ہے یا طاقت ہے یا آپ انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ بات کریں, لیکن یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ بھارت کی جو وہاں پر پوزیشن ہے وہ ہم سے زیادہ مستحکم رہی ہے. اور اس کا آپ بھی مختلف پروگرامز میں کئی بار ذکر کر چکے ہیں کہ جو دیگر ممالک کے, ویسٹرن کنٹریز کے جو بزنس انٹریسٹ ہیں, جو آپس میں کاروبار چل رہا ہے, جو شراکت داری کئی معاملات میں چل رہی ہے, اس سب کو سامنے رکھتے ہوئے شاید یہ اتنا آسان نہیں ہے, بیکاز اب تو سب اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہیں اور مفادات کی بات کرتے ہیں. ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں اور یہ سب صرف کہنے کی حد تک تسلیم ہوتا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. علی ممتاز صاحب, بات یہ کہ 1948 میں جیسا لغاری صاحب نے بتایا کہ ہم بہت قریب آ گئے تھے سری نگر ایئرپورٹ کے. 1948 میں یونائٹڈ نیشنز, انڈیا اتنا گھبرا گیا کہ یہ یونائٹڈ نیشنز کے پاس گیا اور اس نے کہا کہ یہاں پلیبیسائٹ کروائیں, یعنی حق خود ارادیت انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کو دیا جائے. لیکن بہرحال ماؤنٹ بیٹن نے چالاکی کی اور مہاراجہ ہری سنگھ نے انڈیا کے ساتھ ہلاک کر لیا. یہ تو ہو گئی 1948 کی جنگ اور ہمارے جو مہاجرین تھے ان کا انڈیا میں جانا اور پھر واپس آنا, ریٹریٹ کرنا. اس کے بعد ہوا یہ کہ اگلے 8-9 سال ہم اس مسئلے پہ توجہ نہیں دے سکے. when the iron was hot, 5-6 ہمارے پرائم منسٹر بدل گئے, قائد اعظم کی وفات ہو گئی,
2 आर्मी चीफ्स ने उनका हुक्म मानने से इनकार कर दिया, अयूब खान आए तो 5-6 प्राइम मिनिस्टर्स का ही नहीं पता लगा कहाँ गए, गवर्नर जनरल भी उड़ गए। तो ये जाके 1958 में सिकंदर मिर्जा ने मार्शल लॉ लगाया और उसके बाद उनकी छुट्टी करवा दी अयूब खान ने, और वो कसम पुरसी की उन्होंने जिंदगी गुजारी लंदन के अंदर। कहने का मकसद ये है कि हमारी कुछ प्रायोरिटीज ही और थी। सेटलमेंट क्लेम्स जाली हासिल करते रहे लोग, यहाँ पे दौलत समेटते रहे, पाकिस्तान में पूछने वाला कोई नहीं था, हमने तवज्जो नहीं दी। दैट वाज द टाइम जब हमें इस मसले को उजागर करना चाहिए था। ये वो टाइम है जब नेहरू सरगर्म था इस मामले के अंदर। खैर 10-15 साल दुनिया को समझने में लग गए, जब उनको समझ आ गई तो अब दुनिया मुनाफकत इस तरह कर रही है कि देखिए इंडिया एक तो मुसलमान नहीं है, वो तो मुसलमान के साथ मगरबी दुनिया की वैसे ही अल्लाह वास्ते का बैर। दूसरा 313 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है, 2.8 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, दुनिया की 5वीं बड़ी इकोनॉमी है। उनकी फिल्म इंडस्ट्री देख लें, उनकी स्पोर्ट्स इंडस्ट्री देख लें, उनके मुल्क में कल्चरल एक्टिविटीज देख लें। हम दहशतगर्दी का शिकार रहे, 18-19 साल बड़े कीमती थे, जाया हुए। ये यहाँ मौजें करते रहे, पैसा कमाते रहे, और तमाम तर खराफात के बावजूद दिल्ली जो है वो रेप कैपिटल कराया दुनिया का। उन्होंने अपने मीडिया के जरिए और अपने प्रोपेगेंडा के जरिए और अपनी फॉरेन एम्बेसीज के जरिए जो है वो यही बताते रहे कि जी कश्मीर में पाकिस्तान मुदाखलत भी कर रहा है, दहशतगर्दी भी कर रहा है। हम शुरू जरूर हुए, हमने वीडियोस भी दिखाई, सेमिनार्स भी कराए, लेकिन वंस इन अ ब्लू मून वी एक्चुअली गॉट लेट। हमारे सफारतकारों के जो है ना मसाइल होते हैं, पासपोर्ट लेना, बच्चों की तालीम, स्कॉलरशिप, ये वो, रिटायरमेंट के बाद यूरोप और अमेरिका में जिंदगी गुजारना है। वेरी क्लियर ऑन दिस। इंडियन डिप्लोमेट्स जो हैं, मैं समझता हूँ उन्होंने बहुत काम किया इस मसले पे, और दुनिया की तवज्जो हट गई, और अगर आ भी गई तो उन्होंने कहा दिस इज जस्ट अ ब्लडी रीजनल कॉन्फ्लिक्ट। मैं यहाँ ये वाजे करता जाऊं अली कि आप कायद-ए-आज़म की विजन देखें कि उन्होंने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान का अटूट अंग है, यानी इंटेग्रल पार्ट है पाकिस्तान। क्यों कहा? भाई सारे दरिया वहां से निकलते हैं, सारे ग्लेशियर्स वहां पे हैं, 86,000 स्क्वायर किलोमीटर का ये इलाका है कश्मीर, हेड कश्मीर भी और पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेड कश्मीर भी। तो कितने दरिया निकलते हैं, कितने वहां पे ग्लेशियर है। आज ये चीजें हमारे कब्जे में होती, ना यहाँ हमारे दरिया सूखे होते, ना हमारी ज़राअत का ये हाल होता कि पानी के बगैर उसका बेड़ा गर्क होता, और हमें बड़ी सस्ती हाइडल इलेक्ट्रिसिटी मिल रही होती, बजाय इससे कि हम इतनी महंगी थर्मल इलेक्ट्रिसिटी खरीदते, फिर आईपीपीस के झुंझट में पड़ते, फिर हमारे हुक्मरान अरबों रुपए के अरबों डॉलर छापते आईपीपीस को ला के, बाद में ये इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के बाद में ये दूसरी कंपनीज आई हैं। तो हमारे मुल्क में तो देखिए प्रायोरिटीज ठीक नहीं है, हुक्मरानों का कसूर बहुत ज्यादा है। ठीक है, मैं और क्या कह सकता हूं। लेकिन शाह साहब क्या मतलब, आपने कहा कि हम लेट हो गए, लेकिन हाउ लेट? इज इट वे टू लेट कि अब बहुत देर हो गई है, अब वो वापस हम वो टाइम जो है उसको नहीं ला सकते, और मामलात अब बहुत आगे निकल चुके हैं और हम बहुत पीछे रह गए? See, Ali, I do not know what future holds for the poor Kashmiris suffering from the oppression and suppression of the Indian forces. हर 8 कश्मीरियों पे एक इंडियन फौजी है वहां पे। अंदाजा करें दुनिया में इससे बड़ी तादाद नहीं हो सकती। कितना और जुल्म होगा, औरतें रेप हो गई, बच्चों के सामने उनके माँ बाप को मार दिया गया, मर्द गायब कर दिए गए, आंखों में छर्रे वाली बंदूकों से आंखों के अंदर सुराख कर दिए गए। क्या नहीं हुआ? सो आप मुझे बताइए, अगर अभी भी अगर दुनिया नहीं हिली तो फिर दुनिया कब हिलेगी? I presume it is late. Having said that, I am optimistic कि इंशाअल्लाह ताला अगर ये इंडिया को, ये देखिए बद्दुआ भी बड़ी चीज होती है, जिस तरह अब ये कोरोना भी आया हुआ है, ये इनका 25 करोड़ के करीब किसान भी सड़कों पर हैं। एक दो और लसानी या मजहबी वहां पर तरीके शुरू हो गए। जब तक ये अंदर से नहीं टूटेगा कश्मीर का मसला, मैं नहीं समझता को बैरूनी ताकत हल कराएगी। हमें एक ब्रेक लेनी है, खबर के नाम के लिए माजरत। वी हैव गॉट टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक जी नाज़रीन। ब्रेक के बाद वापस लौट के आएंगे और डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा ने। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। वक्फे से पहले साबिर शाह साहब और नज़ीर लगारी साहब अपनी राय का इजहार कर रहे थे। आपकी नज़र में अब हमें वे फॉरवर्ड हमारे लिए क्या है? जो माजी में कुछ गलतियाँ जो हमने
خامیاں ہم سے ہماری تھیں، اس کی وجہ سے جو ہم نے نقصان اٹھایا، اس کی کیا صورتحال رہی، یہ ہائی لائٹ کی گئی صابر شاہ صاحب کی طرف سے اور نذیر لغاری صاحب کی طرف سے. آگے مستقبل میں ہمیں اب کیا کرنا ہوگا کہ ہم کشمیریوں کا جو حق ہے وہ انہیں دلوا سکیں؟ میں صابر صاحب کی اور لغاری صاحب کی بہت اچھی باتیں نہیں سن پائی ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو سب سے بڑا فلو ہماری کشمیر پالیسی میں رہا ہے وہ ایک ایلیمنٹ آف ہپ ہاپ ہے، اور اس کے نتیجے میں بیچ میں ایک ایسا پیریڈ آیا جب تقریباً یہ کہا گیا کہ کشمیر کا جو ایشو ہے وہ بیک برنر پر ہے. اس سے پہلے بائی لیٹرلزم اور وہ والا ایشو رہا. پھر کشمیر پہ مشرف صاحب نے بہت ساری آپشنز دیں، 10 آپشنز تقریباً انہوں نے دیں، جس کی وجہ سے کشمیر ایشو ڈائلیوٹ ہوا، اور جو اس کی اصل شناخت تھی اور جو کشمیر کا تشخص تھا وہ بھی متاثر ہوا. تو میرا خیال ہے کہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہمیں کشمیر کے حوالے سے کنسسٹنسی رکھنی چاہیے، اور اب تو ہمارا موقف بالکل واضح ہے کہ کشمیر بائی لیٹرل ایشو نہیں ہے، کشمیر ٹرائی لیٹرل ایشو ہے، جس میں جو سب سے اہم فریق ہے وہ کشمیری خود ہیں، اور ان کا جو ارادہ خود ارادی اور رائے دہی کا جو ان کا حق ہے وہ انہیں ملنا چاہیے. یہ اب پاکستان کا کنسسٹنٹ سٹانس ہے اور اس پہ ہم قائم ہیں. دوسرا شاید میرا خیال ہے ہمارا سٹانس یہ ہے کہ ملٹری ایڈونچرزم سے حریت کو نقصان پہنچے گا، تو بہت پرو ایکٹیو سمجھیے ڈپلومیٹک فٹ ورک اور اوفینسو ڈپلومیسی جو ہے وہ ہمارا وتیرہ اور طریقہ کار ہونا چاہیے کشمیر ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے. اور میرا خیال ہے کہ انڈیا جو ہے وہ مودی سے بہت بڑا ہے، تو جو سین انڈیا ہے، جو تھنکنگ انڈیا ہے، اس کو مخاطب کر کے پاکستان کو بات کرنی چاہیے، کیونکہ اب انڈیا کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جو کچھ مودی حکومت کر رہی ہے وہ کشمیریوں کے لیے تو نقصان دہ تھا ہی، لیکن اب ہندوستان میں رہنے والی تمام اقلیتوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے. اور میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی تو چشم پوشی بھی کرتی ہے، پشت پناہی بھی کرتی ہے، کیونکہ ان کے مفادات جڑے ہوئے ہیں، لیکن انڈیا کا مفاد اس میں جڑا ہوا ہے کہ وہ اپنی کورس کریکشن کرے اور انڈیا کو بیڑی انڈیا ڈالے گا. میری تو یہ گزارش ہے. ٹھیک، لغاری صاحب آپ کو لگتا ہے کہ ابھی ہم صحیح ٹریک پر ہیں یا نہیں؟ کیونکہ جب سن 2019 میں مقبوضہ کشمیر کا یہ ایشو کہ جس میں بھارت نے وہاں پر جو ظلم ڈھاتا رہا اس میں اضافہ ہو گیا، بلیک آؤٹ تب سے چل رہا ہے، تو اس وقت بھی قومی اسمبلی میں جب یہ مشترکہ اجلاس بلایا گیا تھا تو ہم نے دیکھا کہ وہاں پر ایجنڈا کچھ اور ہے. کشمیر جو ہے وہ اس طرح سے سامنے ڈسکس نہیں ہو رہا، یا ہم ایک اکٹھے یونائٹڈ نہیں دکھائی دے رہے اس ایشو کو لے کر. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو جو آج تقاریر ہوئی ہیں اس میں پرائم منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں وہی بات، چوروں کی، ڈاکوؤں کی، لٹیروں کی. پھر مریم نواز صاحبہ کی تقریر تھی، اس میں نریندر مودی کو نہیں کچھ کہا گیا، بھارت کو لے کر کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے. البتہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو تقریر تھی اس میں انہوں نے مودی سرکار اور نریندر مودی کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیا. تو ہماری یہ ایک اکٹھے نہ ہونا، ایک پیج پہ نہ ہونا، یہ بھی کیا کشمیریوں کی آزادی کی تحریک کو نقصان پہنچاتی ہے اور پہنچا رہی ہے؟ جی ایسا ہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو کیلکولیشن کیا ہے وہ تقریباً ایسا ہی ہے. بڑی بات کی ہے محترمہ ہما بقائی نے، وہ یہ ہے کہ ہم بہت سی چیزوں کو اگنور کر رہے ہیں. اس وقت جو انڈیا کی صورتحال ہے اس کے پیش نظر اب حالات ایسے ہیں کہ پاکستان ایک بہت ہی پرویکٹیو کمپین کر سکتا ہے. اور اس وقت جس طرح سے داخلی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے انڈین سوسائٹی، اور انڈین سوسائٹی میں جتنی زیادہ ایک ڈویژن آئی ہے وہ شاید ماضی میں اس طرح سے کبھی نہیں تھی. اور مودی کا اگلے 1-2 سال تک اقتدار میں رہنا جو ہے وہ انڈیا کا اصل جو منظر نامہ ہے وہ ظاہر کر دے گا. اصل بات یہ ہے کہ انڈیا جو کچھ کہتا رہا ہے وہ تو ایک الگ چیز تھی، اس نے وہ سب کچھ چھوڑ دیا جس کی بنیاد پر اس کا قیام عمل میں آیا تھا. اب انڈیا چلا گیا ہے ایک مذہبی انتہا پسندی کی طرف، جو مذہب طبقاتی طور پر خود ہی منقسم ہے. تو ایک ایسا مذہب جو کبھی بھی
وہ نہیں رہا ہے کہ اس ملک کو انٹیگریٹ کر سکے، یہ کبھی بھی نہیں رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہاں پر مختلف قوتیں آتی رہی ہیں اور وہ یہاں پر ان کا راج رہا ہے، وہاں پر انہوں نے ایک اسٹیبلشڈ حکومتیں بنائی، لیکن بطور مذہب کے ہندو مذہب وہ ٹول نہیں ہے جو لوگوں کو ایک ساتھ رکھ سکے. وہ ویسے ہی مطلب سوشلی بھی وہ تقسیم ہے اور ویسے بھی سوسائٹی کو انٹیگریٹ نہیں رکھ سکتا ہے، چونکہ سوسائٹی بہت ڈائیورس سوسائٹی ہے اور اس کے اندر بہت زیادہ تنوع ہے. جس سوسائٹی کے اندر تنوع ہو اس کے لیے جو چیزیں ضروری ہوتی ہیں وہ انڈیا نے چھوڑ دی ہیں، وہ مودی نے چھوڑ دی ہیں. اب انڈیا کا ایک رہنا خود ایک بہت بڑا سوال یا نشان ہے. کیا انڈیا ایک رہ سکتا ہے؟ اور خاص طور پر جو پچھلے کئی اشروں سے جو الگ آگ جل رہی تھی، جو الگ صورتحال پیدا ہو چکی تھی، اور وہ صورتحال جو ہے اب کہاں آپ کو لے جاتی ہے، یہ ایک صورتحال ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ انڈیا اب اس مسئلے کی طرف نہیں آتا ہے. اگر وہ اپنے آپ کو ریئلائز نہیں کرتا ہے تو پھر ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارے لیے خود انڈیا کے لیے کھڑا ہو جائے گا اور انڈیا انٹیگریٹ ایک کنٹری نہیں رہے گا. ہمیں ہماری سوسائٹی کو، ہماری گورنمنٹ کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، ہماری حکومت کو اس خاص معاملے کو پیش نظر رکھتے ہوئے آگے بڑھنا ہے اور ایک نئی پالیسی، جیسے ڈاکٹر ہما بقائی کہہ رہی ہیں، ایک پرویکٹیو پالیسی لے کر آگے بڑھنا ہے کہ انڈیا جس طرح سے دنیا بھر میں بے نقاب ہوا ہے، ہم نے اپنے طور پر کوئی ایفرٹ نہیں کیا. اس میں ساری ایفرٹ جو ہیں وہ مودی کی ہیں. مودی نے انڈیا کا ایک برا چہرہ سامنے رکھا، مودی نے ایک انڈیا کا تقسیم شدہ چہرہ سامنے رکھا. انڈیا نے اقلیتی طور پر اقلیتوں کے لیے ایک غیر محفوظ جگہ بنا کر وہ پیش کیا. اور مودی نے جو ہے انڈیا کا جو بیسک فیبرک تھا، جو اس کا جو اس کو مضبوط رکھتا تھا، اس کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیا ہے. اب تو یہ موقع ہے پاکستان کے لیے. میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کی یہ حکومت، اور بازی کی حکومتوں نے بھی ایک حد تک کسی نے کیا تھا، لیکن یہ حکومت اس طرح سے نہیں کام کر رہی. اس کو نمٹنا ہے پاکستان میں داخلی مسائل میں، جس طرح آپ نے نشاندہی کی ہے. اپوزیشن کے بارے میں ایک بیانیہ اسٹیبلش کرنا ہے. پاکستان میں نیچے یہ جڑ نہیں پکڑ رہا ہے. یہ جو بیانیہ انہوں نے اسٹیبلش کیا ہے، اب بھی وہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ ان کی شکایات جائز ہیں، ان کے ایشو جائز ہیں. آپ نے احتساب کرنا تھا تو احتساب کرتے. آپ احتساب تو نہیں کر رہے ہیں، آپ انتقام کر رہے ہیں. اور اب تک آپ نے جن لوگوں کو گرفتار کیا ان کے خلاف ایک چیز ثابت نہیں کی، لیکن اپنے اصل میدان سے ہٹ گئے. آپ نے کشمیر کا نیریٹو لے کر دنیا بھر میں جانے، آپ بیجنگ جاتے، آپ ماسکو جاتے، آپ نیو یارک جاتے، آپ برسل جاتے، آپ واشنگٹن جاتے، آپ لندن جاتے، دنیا کو ہلا کے رکھ دیتے. جناب دیکھو انڈیا میں کیا ہو رہا ہے. آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. لغاری صاحب، آپ نے جو ابھی موجودہ حکومت کی بات کی ہے، شاہ صاحب آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ حکومت کی خامیاں گزشتہ جو حکومتیں رہی ہیں ان سے زیادہ ہے؟ کہ جس طرح سجیشنز تو سبھی ایکسپرٹس دیتے ہیں، سب جانتے ہیں، سب بتاتے بھی ہیں کہ یہ آپ کو کرنا ہے، لابنگ کرنی ہے انٹرنیشنلی، لیکن وہ لابنگ ہو نہیں رہی ہے. ہم کہہ تو دیتے ہیں کہ ہوگی، ہونی چاہیے، تسلیم بھی کرتے ہیں، لیکن وہ پھر ہوتا نہیں عملاً. دیکھیے علی، بات یہ ہے کہ میں نے شروع میں کہا کہ جب موقع تھا لابنگ کرنے کا اور اس مسئلے کو اجاگر کرنے کا تو ہمارے ملک میں 6 پرائم منسٹر بدل گئے 8-9 سالوں میں. ہم کچھ اپنے معاملات میں تھے. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ ٹرمپ امریکہ کا صدر ہو تو ہم بائیڈن سے امیدیں لگا لیتے ہیں. اسی طرح اگر بی جے پی گورنمنٹ میں ہو تو ہم کانگریس سے بھی امیدیں لگا لیتے ہیں. بھائی جب 1948 کی جنگ ہوئی تو کانگریس کے جواہر لال نہرو صاحب وزیر اعظم تھے. 1965 کی جنگ گئی تو لال بہادر شاستری وزیر اعظم تھے، ان کا تعلق کانگریس سے. 1971 کی جنگ ہوئی تو اندرا گاندھی وزیر اعظم تھی. تو 3 میجر جنگیں تو کانگریس کے زمانے میں ہوئی. سو یہاں بی جے پی ہو یا کانگریس ہو، یہ جب بھی حکومت میں آئیں گے ان کا یہی رویہ ہوگا. وہ مسلسل کام کرتے ہیں ایشو پہ. اب رہ گئی بات کہ ہم اب کیا کریں. بھائی کر تو رہے ہیں، اب تھوڑا بہت لیٹ ہو گئے ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ امریکہ یا یورپ کو ہم ڈانس کر کے دکھائیں کہ جناب یہ مسئلہ جو ہے اس کو اجاگر کرنے آئے. سب پتہ ہے انہیں. میں نے آپ کو عرض کیا تھا $313 ارب کی ایکسپورٹس ہیں انڈیا کی، اور $550 ارب کی امپورٹس ہیں. یار وہ $550 ارب دنیا کو دیتے ہیں. آپ کیا دیتے ہیں؟ 22-24 ارب کی ایکسپورٹ اور زیادہ سے زیادہ 35-40 ارب کی امپورٹ ہوگی. پھر مذہب کا معاملہ ہے. دنیا مسلمانوں کو پسند نہیں کرتی. ہمیں دہشت گرد کہتے ہیں لوگ. یہ ہندو ہیں، بتوں کو پوجنے والے ہیں، ان کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی بہت ہے.
आपने देखा वहां इसराइल जो है उसकी भी एम्बेसी होती है, वहां उनके साइनागॉग्स भी होते हैं, वहां चर्च भी हैं, जो मर्जी उनका रवैया हो, माइनॉरिटीज के साथ शोर नहीं मचता। एक ऑस्ट्रेलियन प्रीस्ट था मिस्टर ग्रीन, उसको और उसके 2 बच्चों को गाड़ी में जला दिया गया। शोर मचा, इतना नहीं मचा, ऑस्ट्रेलिया ने उनके साथ कोई अपने ताल्लुकात मुनक़ता नहीं किए। इसी तरह देखिए उनका जो इंडियन डायस्पोरा है, बाहर जो इंडियन है, वो इतने ज्यादा एक्टिव हैं, पैसा उनके पास बहुत है। वो 1892 से दुनिया के सारे मुल्कों में फैले हुए हैं। विवेकानंदा एक आदमी था जो योगा सिखाता था, ये 1892 में गया अमेरिका, लोग इसके फैन हो गए। उसके बाद लोग आते गए, दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं है, आप यूरो ट्रेन पकड़ें, अब लंदन से लेकर स्विट्जरलैंड के आखिरी कोने तक जाएं, आपको कोई ना कोई इंडियन जरूर मिलेगा। और ये बड़े नेशनलिस्ट भी हैं। शाह साहब, मैं नहीं कहता हम एक ब्रेक लेनी है शाह साहब इस मौके पर। जी, हमें एक ब्रेक लेनी है शाह साहब, हम ब्रेक के बाद वापस लौट के आते हैं, डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं शामिल डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। हमारे साथ डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा से हमारा राबिता मुनक़ता हो गया। लगारी साहब, जो आपसे मैंने सवाल अभी कुछ देर पहले पूछा था, ये जो स्प्लिट है हमारी पॉलिटिकल पार्टीज का आपस में, एक दूसरे के जो इख्तलाफात हैं, तो क्या अब ये इख्तलाफात को देखते हुए आपने भी खुद ये कहा कि किसी और ने क्या नुकसान पहुंचाना है, जो कुछ इंटरनेशनली एक्सपोज हुआ है भारत, वो इंडियन गवर्नमेंट बीजेपी के नरेंद्र मोदी की प्राइम मिनिस्टरशिप में उन्होंने खुद किया है और खुद वो बेनकाब होते जा रहे हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी से इसका मतलब है कि हम अपनी कोई तवक्को ना करें कि जी ये एक इस मौजू को लेकर, इस इशू को लेकर अपने तमाम तर इख्तलाफात को एक तरफ रखते हुए इकट्ठे हो जाएंगे और एक यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर जो है वो इंटरनेशनली कम्युनिटी को ये एक पैगाम पहुंचेगा और यहाँ और वहां पर हम अपने इस मिशन को और कश्मीरियों की आवाज को जो है वो सही मौसर अंदाज में पहुंचा सकेंगे। असल में पॉलिटिकल पार्टीज को तो हम कह देते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बेचारियों के इनके पास, बेचारे लोगों के पास जो है म्यूजिकल चेयर डांस के अलावा इनके पास है कुछ नहीं। और अख्तियार इक़्तिदार में भी आ जाएं तो कोई ज्यादा ऐसा नहीं होता है कि जनाब इनका विजन बढ़ जाता है, इनकी ताकत बढ़ जाती है, या इनकी हैसियत बढ़ जाती है, या इनका अप्रोच बढ़ जाती है, या इनकी फार साइटेडनेस बढ़ जाती है। ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। इसको हमें ओवरऑल जो पाकिस्तान के अंदर हमारा पूरा एक जो गवर्निंग अथॉरिटीज हैं, जो भी हैं, जहां भी हैं, जैसी भी हैं, हमें उन सबको ये देखना है। मीडिया है उसको देखना है, पार्लियामेंट में भी देखना है, हमने इवन ये कि हमने सिक्योरिटी फोर्सेस को भी देखना है। हमने उनसे बात करनी है कि जनाब पाकिस्तान आपको दुनिया की जो टॉप 10 फौजें हैं उनमें रखता है, तो आप अब हमारे मसले का हल क्या है? अगर हम सिर्फ पुरअमन रहें और अमन के गीत गाते रहें और हम उनको हमारा थ्रेट भी ना हो और उन्होंने 8 लाख फौज वहां डाल रखी हो, 7-8 लाख फौज डाल रखी हो, तो फिर हम उस मसले के हल की तरफ कैसे जाएं? और फिर ये कि हम और डिप्लोमेटिक एफर्ट्स भी नहीं करते, हम अपने वो एफर्ट्स भी नहीं करते हैं जो अकलमंदी से कौमें किया करती हैं। इस वक्त क्या सूरत हाल है आपकी? आप देखें नागालैंड में क्या है, त्रिपुरा में क्या है, मणिपुर में क्या है, पूरे के पूरे आसाम में क्या है, और सिक्किम में क्या है। यानी ये सारे इलाके जो हैं, लोग जो हैं वो अलग होने के लिए तैयार बैठे हुए। खालिस्तान पंजाब के अंदर एक अनरेस्ट मौजूद रही है, हमेशा मौजूद रही है। हमने इन चीजों को कभी भी नहीं देखा है, ना इन पर बात की है। हमने इंडियन इंडियन ग्राउंड में, मैं नहीं कहता कि इंडियन के अंदर आप अंदर चले जाएं और जाकर शाही किले उसके दिल्ली के लाल किले पर झंडा लहराएं। ये बिल्कुल ऐसा तारीख में मुमकिन नहीं होता है कि आप आज की दुनिया में ऐसे जाएं और जाकर झंडा लहरा दें। लेकिन आप जाकर अपनी अक्ल का, अपनी दानिश का, अपनी सफारतकारी का, अपनी फहम का, अपने इदराक का और अपनी हैबत का, ये सारा आप जाकर वहां स्टैब्लिश कर सकते हैं और उनको रियलाइज करा सकते हैं। इंडियन सोसाइटी को आप बात कर सकते हैं कि यार आपने भी आगे बढ़ना है, हमने भी आगे बढ़ना है। किस तरह आगे बढ़ेंगे? आप जाकर हमारे इस मसले की तरफ तवज्जो दें और इंडियन सोसाइटी को हम जाकर डिस्कस करें। लेकिन जैसे डॉक्टर हमारे साबिर शाह साहब कह रहे हैं, साबिर शाह साहब बहुत ज्यादा हमारी सहाफत में उनका बड़ा काम है और बहुत रिसर्च के तो एक वाकई बड़े आदमी हैं, और उन्होंने ठीक कहा है कि हम चीजों को लूज कर रहे हैं। हमने चीजों को इस तरह से नहीं लिया है
کہ جو ہمارے لیے ایک بہتر ٹول کے طور پر استعمال ہو سکے، ہم نے اس کو نہیں کیا ہے۔ کیا یہ کم تھا کہ ہم دنیا میں اتنی بڑی طاقت، اور ان کا تو ایک ہی صوبہ ہمارے برابر ہے، لیکن ہم اتنی بڑی حیثیت رکھتے ہیں، اس کے باوجود انڈیا ہمیں کچھ، وہ صرف ایک ہمیں آتنکواد کہہ کر ہی ہمارا مسئلہ، جبکہ ہم نے کہیں بھی آتنکوادی وغیرہ چیز کی بلا کوئی نہیں کی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، جی لغاری صاحب ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ڈائیلاگ اگر ہم کرنے کی بات کریں تو ڈائیلاگ تو ہو نہیں رہا ہے، اور انٹرنیشنلی جو ہم نے کوششیں دیکھی ہیں کرنٹ گورنمنٹ کی وہ بھی سب کے سامنے ہیں، اس سے بھی کچھ حاصل وصول ہوا نہیں، تو پھر گو کہ یہ ایک ڈس اپوائنٹنگ ایک اپروچ ہوگی، لیکن پھر بھی کیا شوڈ وی جسٹ ویٹ اینڈ واچ کہ بھارت خود جو ہے وہ اپنا نقصان کرے اور خود ہی سے ایسا کرتا رہے کہ جس سے وہ دنیا میں ایکسپوز ہو جائے، اور تبھی ہم اپنے جو ہیں وہ مقاصد کا حصول ہمارے لیے ممکن ہوگا؟ دیکھیے میرا نہیں خیال کہ ہماری ویٹ اینڈ واچ کی پالیسی ہے، اور میں نے پورا آرگیومنٹ تو صابر صاحب اور لغاری صاحب کا نہیں سنا، لیکن میں یہ بھی نہیں سمجھتی کہ اتنی ڈیفیٹنگ اور ڈس اپوائنٹنگ سچویشن ہے، کیونکہ میرا تو ذاتی خیال یہ ہے کہ انڈیا آج سے زیادہ بیک فٹ پہ پہلے کبھی گیا نہیں۔ انڈیا کا اس طرح کا سمجھیے نیگیٹو ایکسپوجر کبھی ہوا نہیں، انڈیا کی اس طرح کی گلوبل شیمنگ کبھی نہیں ہوئی کہ آپ کو اس کی بازگشت برٹش پارلیمنٹ میں اور یورپین یونین میں سنائی دے، اور اتنی مشکل میں انڈیا کبھی نہیں آیا کہ انڈیا کے اندر سے انڈیا کے خلاف اس قدر اور اس قسم کی بات ہو کہ آج سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا سماجی یکجہتی ہی ختم ہو گئی ہے انڈیا میں، اور یہ بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ پھر اس کی طرف سوال جاتا ہے کہ کیا انڈیا ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گا۔ اور دیکھیے ٹھیک ہے انڈیا نے کشمیر میں کچھ ایسی چیزیں کی جو جس سے مجھے اور آپ کو بہت تکلیف پہنچی اور ہر مسلمان کو تکلیف پہنچی، لیکن تلخ حقیقت یہ بھی ہے کہ جو انڈیا کہتا تھا کہ جی ہم 72 گھنٹے میں سچویشن قابو کر لیں گے، اور 1 سال سے اوپر ہو گیا ہے، وہ وہاں سے نہ بلیک تھا، نہ تو ملٹری کو کم کر سکا ہے، نہ اس ایریا کا لاک ڈاؤن ختم کر سکا ہے۔ اور یہ پینڈیمک کا لاک ڈاؤن نہیں ہے، یہ کنٹرول ہے اس علاقے کا جہاں حریت اتنی زندہ ہے کہ انڈیا کی ہمت نہیں ہے کہ وہاں سے افواج اٹھائے۔ تو میں نہیں سمجھتی کہ پاکستان نے اب تک کچھ کیا ہی نہیں ہے اور سب کچھ ضائع ہو گیا ہے۔ ہم نے ٹینجیبل ایویڈنس پیش کی ہے، ڈوسیئرز پیش کیے ہیں، ڈس انفو لیب کی سچویشن سامنے آئی ہے، تو میرا تو خیال ہے اس سے زیادہ مشکل میں انڈیا کبھی تھا نہیں۔ اور انڈیا نے جب گلگت بلتستان کی کہانی شروع کی تو اس کو چائنا نے سکم اور لداخ پہ میں پکڑا ہے، اور وہاں وہ ایسا ڈاکٹر صاحب بیفور وی کنکلوڈ آپ کو لگ رہا ہے کہ بھارت سپلٹ ہونے جا رہا ہے؟ میں سمجھ رہی ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کشمیر ہے وہ اوور نائٹ کوئی بھی حکومت آ کے کشمیر کا مسئلہ حل کر سکتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ خام خیالی ہے۔ ٹھیک ڈاکٹر صاحب ہمیں پروگرام کو کنکلوڈ کرنا ہے، ہم آپ کا شکریہ ادا کریں گے کہ آپ نے وقت دیا۔ صابر شاہ صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، نذیر لغاری صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔